آج ہماری سرمنی کے سلسلے میں ہمیں ڈی پی او دفتر میں بلایا گیا ہے، ہماری فیملی بھی ساتھ آئی ہوئی ہے، ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ہماری فیملی کے ساتھ ہماری خوشیاں منائی جا رہی ہے۔ آئی جی صاحب نے بڑی تیزی سے جو ترقی کا سلسلہ کیا ہے، اس سلسلے میں ہماری پروموشن بہت جلد ہوئی ہے، اور ہم ڈی پی او صاحب، آر پی او صاحب اور آئی جی صاحب کے بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں ترقی دی۔ آج ہم پرموٹ ہوئے ہیں ہیڈ کانسٹیبل میں، بہت خوشی کا موقع ہے، بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ایک تو ہم پرموٹ ہوئے ہیں ایز اے ہیڈ کانسٹیبل، دوسری جو سب سے زیادہ خوشی ہے، خوشی کو دوبالا کیا ہے، ڈی پی او صاحب نے ہماری فیملی ممبرس کو بلوایا ہے، ان کو ساتھ ہماری خوشی میں شیئر کیا ہے، یہ بہت خوشی کی بات ہے۔ ڈی پی صاحب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہماری فیملی کو اتنا پروٹوکول دیا، ان کی عزت بخشی اور ہمارے ساتھ خوشی میں ان کو بھی ساتھ شیئر کیا۔ ڈی پی صاحب خود بھی شیئر ہوئے۔ ہم آئی جی صاحب پنجاب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہماری پروموشن کو اتنی تیزی سے کیا کہ ہم بہت جلد پروموٹ ہو گئے ہیں۔ ڈی پی او صاحب نے ہمیں انوائٹ کیا ہے، وہ میرے ماموں شاہد کی ان کی پروموشن آج، تو انہوں نے ہمیں ان کو کہا ہے کہ سب اپنے فیملی ممبرس کو لے کے آئیں، تو وہ مجھے انوائٹ کر کے لے آئے ساتھ اپنے۔ ڈی پی او لودھیانہ شکریہ، آر پی او ملتان شکریہ، آئی جی پنجاب شکریہ۔